खैबर रोड, ये नेक्स्ट फेज में, नेक्स्ट फेज में कवर हो जाएगा। ये शटर सर्विस जो बैंक फीडर रोड के तहत अगर आपने चढ़ जाना है और आपने जाना है चमकनी तो फिर आप उस नंबर को देखेंगे मेरे चमकनी किस वाले ग्रुप नंबर, उसमें आप चढ़ेंगे तो आप चमकनी करते हैं। अगर आपने कारखानों की तरफ जाना है तो फिर उस नंबर को देखिए कारखानों की तरफ कौन से जा रहे हैं उस पे जाना है। अगर आपने वापस पेशे की तरफ जाना है तो फिर आप उसको एक्सप्लेन करेंगे ना कि आपने किस बस में बैठना है कि आप वापस पेशे की तरफ जाना है। तो पूरा शहर ऑलमोस्ट कवर है। अभी देखो ये पांच की तरफ जा रहे हैं, अच्छा सदर रोड कवर कर रहे हैं। हाँ बात ये है इसमें दो तरह की सर्विस है, एक ये है कि अगर आप एक्सप्रेस सर्विस बैठ रहे चंपनी से तो वो हैदराबाद तक सिर्फ तीन स्टेशनों पे रुकेगा, उसका डिसाइड करेंगे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट कि किस पे रुकना है, एक एक मिनट के लिए रुकेगा। अगर आप नॉर्मल वाले करें एक ही है फेयर एक ही होगा, अगर आप नॉर्मल वाले बैठेंगे तो हर स्टेशन पर एक एक मिनट रुकेगा। ये टाइमिंग है सारी, वो सारी कंप्यूटराइज सिस्टम है, कोई बंदा लेट नहीं हो सकता, कोई ज़्यादा टाइम नहीं सकता, सारी कंप्यूटराइज सिस्टम है। अभी आप चमकनी जाएंगे तो वहाँ पर देख लेंगे कि किस निज़ाम के तहत चले। हम सर वहाँ पे अभी ये शेखपुर हॉस्पिटल पे मैंने टाइम नोट किया बैक सेवन और आप आ सकते हैं अपनी गाड़ी में आ सकते हैं। अच्छा बहुत बड़ी सहूलत है, एक और सहूलत है इसमें, वो ये है कि अगर आप अपनी गाड़ी पे आएंगे तो हैदराबाद में आप अपनी गाड़ी पार्क कर लेते प्लाजे में, वहीं से आप स्टेशन पे चढ़ जाएं, कहाँ पे आपने उतरना हो अपना काम करके जाके उससे अपनी गाड़ी को स्टार्ट करके अपने घर पार्किंग राइट प्लाजा हमारा है चमकनी में, लाहौर से आते हैं, इस्लामाबाद से आते हैं, अहमदाबाद से आते हैं, मर्दान से आते हैं, आके अपनी गाड़ी वहाँ पर खड़ी कर देंगे, वहीं से टिकट स्टेशन है चमकनी का टिकट लेके वहीं से शहर में जहाँ पर भी काम हो जाके अपना काम करके वापस जाएगा, गाड़ी स्टार्ट करके रवाना हो जाएगा। इस तरह पता है आपको शहर में जो कंजेशन है, जो रश है, ये भी कम हो जाएगा और जो इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उनका एक तो गाड़ी की हिफाजत रहेगी, दूसरा उसका खर्चा कम आएगा, दूसरा रश की झंझट से बच जाएगा। ये सारी और ये दो क्वेश्चन है, तो क्या फेयर डिसाइड हुआ इसका? फेयर जो है अभी ट्रांस पेशावर की बोर्ड है पूरा, जिसमें मैं भी मेम्बर हूँ, जैसे चीफ सेक्रेटरी भी है, बहुत सारे लोग उसमें मेम्बर हैं प्राइवेट सेक्टर से भी, वो लोग जब ये करीब हो जाएंगे ना तो उसके बाद फेयर वगैरह मतलब इस आम जो बाजार में आपसे ले रहे हैं ना बसों में इसके बराबर होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। और क्या को या ऑर्फन को हैंडीकैप पीपल को इनको कोई फैसिलिटेट किया जाए? ये एक ऑप्शन है, हो सकता है वो डिसाइड करना। सर दूसरा क्वेश्चन है, ये एलआरएच अस्पताल के पास डबल फ्लोर है, एक फ्लोर डाउन साइड पे बन रहा है, स्टिल कंस्ट्रक्शन इन प्रोग्रेस है, व्हाट अबाउट दैट? डबल फ्लोर नहीं एलआरएच ट्रैक है, वो सेकंड ट्रैक है, तो ये खाली छोटे से पैमाने पर नहीं, नहीं पूरा सेकंड ट्रैक होगा, किसी जगह की जमीन पे उस देखें उस तरफ ये फुटपाथ के साथ साथ सेकंड ट्रैक भी जाएगा, ठीक है, कहीं पे ऊपर जाएगा जहाँ देखें पेशावर तो अनप्लैंड एरिया है, ये प्लानिंग के तहत नहीं बना, तो उस अनप्लैंड एरिया में इन चीज़ों को एडजस्ट करने के लिए जहाँ जहाँ एलिवेटेड है एलिवेटेड पे जाएगा, जहाँ एडग्रेड है एडग्रेड पे जाएगा। सर एक चीज़ इसमें अगर एड हो जाए, एक सजेशन है, बाजूका तो हमारे इस तरह पेशेंट होते हैं जो एसी में ट्रेवल करते हैं, आम बसेस में ट्रेवल करते हैं, पेशेंट्स होते हैं, उनके लिए ऐसे इजीली एक्सेस वे होना चाहिए हॉस्पिटल्स तक के लिए, सिर्फ हॉस्पिटल्स के लिए। देखिए जो डिसेबल है उनके लिए तो एक्सेस उसके लिए 100% एक्सेस है, आप ये जो स्टेशन के करीब बिल्कुल ट्रेवल किया तो है लाहौर से, लेकिन उस तरह के पेशेंट के लिए एम्बुलेंस होते हैं, वो फिर एम्बुलेंस नहीं है, दिस इज पब्लिक ट्रांसपोर्ट। नहीं मैं ये नहीं कह रहा था सर, बाजू का जिस तरह होता है एक खातून मरीजा है, मे बी प्रेगनेंसी यू आर समथिंग एनी अदर शी वांट टू विजिट हॉस्पिटल, तो एलआरएच का डिस्टेंस और स्टाफ का डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा
وہ بالکل گیٹ کے سامنے جو ایگزٹ ہے ان کا، میں آپ کو تھوڑا کلیئر کر دوں، جو ایگزٹ ہے ایل آر ایچ میں وہ ان ایمرجنسی گیٹ کے بالکل سامنے، اگر آپ دیکھیں نا اسکوائر اسکوائر چوک جو آپ کا ہے وہاں سے انٹرس ہے۔ دوسری بات یہ سر اسٹوڈنٹ کو اسٹیشن سے دوسرے اسٹیشن تک کرایہ کتنا ہوگا؟ میرے خیال میں یہ ڈیسائڈ پیسے تو 20 روپے اسٹاف ہوگا، لیکن ابھی ڈیسائڈ ہونا باقی ہے۔ یہ ٹرانس پشاور کا مینڈیٹ ہے، وہ اس کی جو کمپنی سرکاری کمپنی بنی ہوئی ہے وہ یہ چیزیں ڈیسائڈ کرے گا۔ اس کی بورڈ میٹنگ آج بھی اس کی بورڈ میٹنگ ہے، لیکن میں آپ لوگوں کے ساتھ آ گیا، وہ اس میں بہت سارے آفیسر بھی ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ، کے لیے کوئی رعایت ہے سر؟ ابھی ڈیسائڈ نہیں ہوا، ابھی ڈیسائڈ نہیں ہوا، ہو سکتا ہے ہو جائے۔ سر سیکنڈری پورے آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ یگ بچے ہو سائیکل لے لو، سائیکل پہ روانہ ہو جاؤ، جہاں پہ اترو گے وہیں پہ کھڑی کرو، وہاں سے دوسرے کے سائیکل روانہ کر دو۔ فل اسٹینڈ آپ نے اسٹینڈ ہے ان کے، ان کے اپنے اسٹینڈ ہیں، اسپیشل ٹائپ کے سائیکل بھی ہیں، خاص کر ایلیویٹڈ پہ سائیکل ہے، عام سائیکل ہے بھی۔ ویسے تو پروپرٹی بن گئی، آپ انجوائے کریں گے سر۔ دی بس اور سائیکل ٹکٹ پہ ہوئی پنجاب، اب دیکھو نا کتنی بری بات ہے، جنگلوں پہ لوگ اتر رہے ہیں بچوں، آپ آپ لوگ یہ کام تو نہیں کریں گے، کتنی بری بات ہے، یہ دیکھو حکومت نے جنگلے لگائے ہیں اور یہ لوگ گر جائیں تو پھر یہ کم از کم 20-25 دن اسپتال میں پڑا رہے گا، اور اس کا کوئی والی وارث نہیں ہوگا پوچھنے والا، سب تکلیف اس کا اپنے سر پہ برداشت کریں گے۔ پنجاب سائڈ میں میں نے دیکھا وہاں پہ انہوں نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے خواتین کے لیے، ایک الگ لوکیشن ڈیوائڈ کی ہے، آپ خواتین کی جگہ بیٹھے ہوئے ہمارے ساتھ، آپ کو جواب دینے تو اس لیے وجہ سے وہ کرے آپ کو رہنمائی کر رہے ہیں۔ ہیلو، یا روڈ ہم نے کراس کر لیا، سر آئے پہ دیکھے پیشاور کا باہر کا سنڈیٹ پر درشی ہوئی تھی بی آر ٹی کی، سر بھرتی چکو مشی ہوئے دا مقامی کا سنڈیٹ پر درشی ہوئی تھی، آؤٹ سورس سے ہوئے دے ڈائیو کپنے دا، صحیح سر ڈائیو کپنے دی زموار دے کے لوکل پکی پر تھی کے بارے میں پکی پر، صحیح سر ڈرائیورز دا ہوئی تھی سر، جی ڈرائیورز دا ہوئی تھی، ڈرائیورز آؤٹ سورس سے ہوئے دا کمپنی دا پرائیویٹ کمپنی دا دا باقی دا آپریشن باقی سنبھالی ہے، ٹھیک سر، دا کم کسان لگے نہیں دا ٹول ٹائم اور سروس والے، صحیح سر۔ ایک منٹ ٹائم کے مطابق ایک منٹ صرف، ابھی تک آپ 18 کلومیٹر نہیں 18 کلومیٹر سفر کر رہے ہیں، ٹھیک سر۔ یہ جو آپ کے ساتھ چشمے والا آفیسر کھڑا ہے، جی سر، یہ ہمارے کنسلٹنٹ ہیں، بالکل سر، لوگوں نے اس بی آر ٹی کو ڈیزائن کیے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، اور اس کی سپرویژن اور ساتھ میں کرنل صاحب کھڑے ہیں، صحیح سر، یہ کنٹریکٹر کے جنرل مینیجر ہیں ماشاء اللہ، اور یہ بھی انجینئر ہیں، صحیح، بہرحال ساری سپورٹ ڈی جی صاحب پہ، صحیح سر، ہی ہیز گیون اس دی موریل ٹو فائٹ، الحمدللہ ڈی جی صاحب نے ان کو اٹینڈ کیا ہوا ہے، وارننگ دی ہوئی ہے سر۔
ویشال یہ سر تاس وختي وي چې 15 اپریل باندې سر موږ دا سٹارټ کوو خیر سره خاص اپریل کې سٹارټ کیږي سر تاسو وي چې امید چې اپریل کې انشاء الله سٹارټ شي امید ساتو اپنا اندازہ راغله دا روزانه چې ما خان پند بجو 6 بجې میټینګ کیږي سر د دې جی سر دلته ټول افورتس سچ دې چې خلک بسونه امو ګوري نو خوشاله شي چې زب بس خو روان شو نو یې افتتاح کله کیږي بالکل روانه کیږي پر ټول خو پوره ده سر بی آر ٹی کا ملبہ پڑا ہوا ہے فیستری میں اور رہائشوں کی جگہ پہ پڑا ہوا ہے اور اس میں کافی چوہے وغیرہ ہے اس کا ایک ساتھ سڑک بھی ہے تو یہ کب اٹھائیں گے یہ ملبہ وغیرہ سر یہ رجسٹری کا ملبہ کافی پڑا ہوا ہے سر جی جی ٹھیک ہے صحیح سر صحیح سر صحیح سر بی آر ٹی ٹوٹل اسٹاف سمنا رہے سر اسٹاف ٹوٹل سمنا رہے بی آر ٹی پی ڈی اے پہ کشتا سر ٹوٹل صرف ڈائیو صرف ڈائیو صحیح جی سر صحیح سر ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ سے مالک ٹھیک سر ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ صحیح سر مجھے چمکنو اسٹیشن تر آلو ٹول افسران ڈی جی صاحب منگ سارا ٹول دی اسپیکر صاحب جی منگنا روستا پاتے شو چونکہ دا اسکول پہ سنن دی چمکن اسٹاف تا سر رو رسی دو دو سو اٹھائیس بس اسی ایک سو اٹھائیس راگلی دی باقی بس ضرورت مطابق بس میں سوار ہوتے اور اترتے وقت احتیاط کریں آگے جائیں آگے جائیں الگ الگ فیس بک میں تو کچھ اچھا چلاؤ نہیں پڑے سر لائیو روان دے مکھو سر 15 کسان سر اس تازو گوری پی ٹی آئی آفیشل ہم دی سر ٹول دی سر کے پیپر دی ڈائریکٹ سر روان دے لائیو دی سر 5000 کسان نیٹ دی سر نیچے سمرو بدی کوئی ریفریشمنٹ چھٹا چھو سر پلان دا مطلب ریفریشمنٹ چلتا پشاور باندې کې چتیا کا لگا گیٹ کھلا راجا مجموعہ ٹور در کرا سے شابس
سرجن صاحب سر حیدرآباد ممبر ماں سر ایم این اے سی سیکرٹری ماں سیم کمپلینٹ سیل کے میں سر راکوشه میننگ دیر وای لیک اپ کوردینیشن سو داس ا دیجی سار نه دا دیس از ا ویری سیمپل جاب هر یو پاسر یو ریڈی اگے سر بچو لاونی سے بچو لائف روان دیکھا کیا لائف روان مزہ کا مزید تاسو دا مخه دن لگا خوښه Thank you.
Consegui casar o pai no pênis ligue. Eu quando eu vou lá. Para a nossa cabaria no sal. Cari,
Daur. Peshawar.